نے چھنے یہ ہٹے وسان اورک چین اسا زنڈل مزے نوری اے نوری کٹی چھک چوری۔ کشمیر کی تہذیب و تمدن اور ثقافت میں بانڈ پتھر اور تھیٹر کا ایک اہم حصہ رہا ہے اور اس نے کشمیری سماج کے مختلف پہلوؤں کو دنیا کے سامنے اجاگر کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ تھیٹر کی اس تحریک ایک نامور اداکار شادی لال کول 11 جولائی اتوار کی صبح ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے۔ کول کشمیری ڈراموں کے جانے پہچانے اداکار تھے اور مقبولیت کی اس بلندی پر پہنچ گئے جہاں شاید کوئی اور کشمیری اداکار اب تک نہیں پہنچ پایا۔ لوگوں میں اپنے کیریکٹر شمس الدین کے نام سے مشہور شادی لال 80 کی دہائی میں شہرت کے بام عروج پر تھے۔ سکاسی میں ان کے سیریل شبرنگ کا یہ ڈائلاگ ہر ایک کی نوکی زبان پر ہوتا تھا اور خاوند بیویوں کو تنگ کرنے کے لیے اس کا سہارا لیتے تھے۔ بیگم سلائل سے کیس گوئی ملال، ان کا یہ سیریل نہ صرف کشمیر بلکہ پاکستانی انتظام والے کشمیر اور پاکستان میں بے حد مقبول تھا۔1954 میں چوٹ بازار کے ایک متوسط گھرانے میں پیدا ہونے والے شادی لال کے خاندان کے کسی شخص کا اداکاری کے ساتھ دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا۔ البتہ شادی لال کو بچپن سے ہی ڈرامہ اور تھیٹر کی طرف دلچسپی پیدا ہو گئی۔ شادی لال نے خود اپنا ڈرامہ کلب بنایا۔ 1973 میں انہوں نے یاسمین ڈراماٹک کلب قائم کیا لیکن یہ کوشش ناکام رہی۔ اس کے بعد انہوں نے عیاش عارف کے ہمراہ کالی داس تھیٹر قائم کیا جس نے کامیابی کے جھنڈے گاڑے۔ ان کا ڈرامہ اسف تلسف ہٹ ہو گیا۔ اس کی کامیابی سے شادی لال رات و رات سٹار بن گئے۔ مکالموں کی ادائیگی، ٹائمنگ اور چہرے کے تاثرات ان کی اداکاری کے اہم ستون بن گئے۔ آگے چل کر ان میں اور گہرائی آتی گئی۔ 1975 میں شادی لال نے اپنا مشہور ڈرامہ ناظرین کے سامنے پیش کیا تصرف۔ اس کی وجہ سے انہیں بہترین اداکار کا ایوارڈ بھی ملا۔ ان کے ڈراموں کے موضوعات کرپشن، میاں بیوی کی قضیوں اور دوسرے سماجی مسائل پر مبنی ہوتے۔ ان کے مشہور ڈراموں میں ترٹ بزن، لاش گھر، دستار، آؤٹ آف ڈیٹ، زہر، تجارت کا آسان طریق، زلر وغیرہ شامل ہیں۔ شادی لال نے نیشنل ٹی وی پر بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے اور گل گلشن گلفام اور کتھا ساگر میں اوم پوری جیسے بڑے اداکار اور شام بینگل جیسے چوٹی کے ہدایت کار کے ساتھ کام کیا۔ شادی لال نے لگ بھگ 1000 سیریلز میں کام کیا اور شہرت کی اس بلندی پر پہنچ گئے جہاں آج تک کوئی دوسرا کشمیری اداکار نہیں پہنچ پایا۔ 65 سالہ شادی لال پچھلے کچھ وقت سے علیل چل رہے تھے۔ ان کے بیٹے کے مطابق اتوار کو کول کی حالت زیادہ خراب ہو گئی اور صبح 2:45 پر وہ مالک کی حقیقی سے جا ملے۔ ان کے قریبی چاہنے والے آخری وقت تک ان کے ساتھ رہے۔ ان کے بیٹے وجے کے مطابق آخر وقت تک ہم نے ان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے رکھا اور پھر وہ شانتی کی وادیوں میں کھو گئے۔ شادی لال نے ابتدائی تعلیم GHS آریہ مندر اور گریجویشن امر سنگھ کالج سے پوری کی۔ لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے والے شادی لال کول کا چہرہ آخری وقت تک خوشیوں کے جذبات سے معطر تھا۔ کشمیری تھیٹر اور ڈرامہ کے شعبے میں ان کی خدمات کو آنے والے سالوں میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بیورو رپورٹ، خبر اردو۔